ایسی تصویر جسے تصویر محبت کہتی ہیں۔ تمام دیکھنے والے اور سننے والے دوست احبابوں کو پروفیسر شہباز عباس کی طرف سے السلام علیکم۔ تسخیر کسے کہتے ہیں؟ کسی کو اپنا کرنا، کسی کو تابع کرنا، کسی کو اپنا بنانا، کسی کو تھوانا کرنا، کسی کو اسی وقت بلانا، کسی کو اسی وقت حاضر کرنا، اسے ہی کہتے ہیں تسخیر محبت۔ یعنی کہ تسخیر اسے کہتے ہیں جو پوری زندگی بندے کا تابع رہے، اسی وقت کبھی آگے نہ بولے۔ تسخیر اسے کہتے ہیں، کہتے نہیں ہیں کہ ارجنات جو تسخیر کر دو یا پریزاد جو کچھ چیزیں تسخیر کر دو۔ تسخیر کا مطلب یہی ہے کہ کسی کو تابع کرنا، اپنا بنانا، دیوانہ کرنا، اسے کام ڈالنا یا اسے یوز کرنا، اسے تسخیر کہتے ہیں۔ محبت کا ایک ایسا عمل ہے یہ، اس کے اپنے معقلات، اس کے اپنے یہ آپ کو کیا بتاؤں۔ آپ تو کہتے ہوں گے کہ پروفیسر صاحب یہ ویڈیوز بنا کے اپلوڈ کر دیتا ہوگا، ان کو کیا پتا۔ آج کے دور میں تو آپ کو کیا بتاؤں، جسے نماز نہیں پڑھنے آتی وہ بھی کہتا ہے میں عامل ہوں، ویڈیوز اپلوڈ کر کے کہتا ہے میں عامل ہوں۔ دوستو اکثر دوست کہتے ہیں کہ پروفیسر صاحب وضاحت سے بتایا کریں۔ میں دوستو میں کیسے وضاحت سے بتاؤں، ایک ایک چیز تو بتاتا ہوں آپ کو۔ میں بھی آپ کی طرح انسان ہوں، جیسے آپ روٹے کھاتے ہوں میں بھی ویسے ہی دو روٹے کھاتا ہوں، ایک ایک چیز ہی سمجھاتا ہوں۔ پھر کہتے ہیں کہ پروفیسر صاحب فلاں نے ہمیں لوٹا، فلاں نے ہمیں لوٹا۔ میں آپ کو کہتا ہوں کہ جاؤ ان سے رابطہ کریں یا پیسے دے ان کو، معذرت چاہتا ہوں مجھے نہ یہ سنایا کرے آپ، نہ میرے پاس اتنا ٹائم ہوتا ہے کہ فلاں نے ہمیں لوٹا، فلاں نے ہمیں لوٹا، مہربانی میں معذرت چاہتا ہوں کہ اتنے لوگ ہیں، سوچ سمجھ کر آیا کرے میرے پاس، یہ نہ کہا کریں کہ فلاں نے ہمیں لوٹا، فلاں نے ہمیں لوٹا، میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ میں یہ آپ کی باتیں سنوں۔ یہ تسخیر محبت کا عمل ہے۔ محنت سے آپ کی ویڈیوز بناتا ہوں، محنت سے، کتنی محنت لگتی ہے مجھے پتا ہے یا خدا کی ذات کو پتا ہے۔ تسخیر محبت اسے کہتے ہیں جسے کسی کو اپنا بنانا ہو، دیوانہ کرنا ہو، بےتاب کرنا ہو، قابو میں لانا ہو، اسے تسخیر محبت کہتے ہیں۔ آپ کسی لڑکی کو، لڑکے کو اپنا بنا سکتے ہیں اسی نقش کے ذریعے۔ چھوڑ چکا ہے، بلا کر چکا ہے، دیوانہ کر سکتے ہیں اسی نقش کے ذریعے۔ آپ پوری زندگی تابع رہے گا، جیسے جنات تابع ہوتے ہیں ایسے ہی وہ شخص تابع رہے گا۔ ایسے بنا کے نیچے اپنا نام، اپنی والدہ کا نام، اس کا نام، اس کی والدہ کا نام لکھ کے آپ نے کبھی اس کی شکل دینی ہے۔ اسے ایک ڈوری ملتی ہے موٹی، یہ موٹی ڈوری ہر دکان سے مل جائے گی آپ کو، ایسے ہی لپیٹ دینی ہے آپ نے، یہ پوری زندگی آپ کے تابع رہے گا۔ اس کا دل باندھ رہے ہیں، اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ اب بلیک ڈوری باندھ رہے ہیں آپ نے، یہ دل بھی، پورا جسم بھی آپ کے تابع رہے گا، سات نسلیں تک یہ بندہ آپ سے جدا نہیں ہوگا۔ یہ پروفیسر شہباز عباس کا دعویٰ ہے، جائیں۔ ایک بج کر 25 منٹ میں پرانی قبر جا کے آپ دفن کر دیں گے اسے، ایسے اس کے بعد تماشا دے کے ہوتا ہے کیا؟ وہی شخص پوری زندگی تسخیر رہے گا، پوری زندگی، کبھی اکیلا نہیں کرے گا، کبھی دل نہیں توڑے گا آپ کے، آگے نہیں بولے گا، تابے داریا کرے گا اور کہے گا یار مجھ سے بات کر کیوں نہیں کرتا، کبھی آگے نہیں بولے گا آپ کے۔ اگر آپ یہ عمل نہیں کر سکتے، ہم سے کروا سکتے ہیں، جو کہ ہمارا نمبر ہے 03000848487، جو کہ ادرس کال بھی کر سکتے ہیں اگر آپ کی واٹس اپ نہیں بنی ہوئی۔ شکریہ، السلام علیکم۔